اسلام ہمارا دین ہے، مساوات ہماری معیشت ہے، جمہوریت ہماری سیاست ہے، طاقت کا سر چشمہ عوام ہے اور شہادت ہماری منزل ہے۔ میرا نام ہے بلاول بھٹو، اب سارے کام چھوڑو اور میرے ساتھ اٹھو، کرنا ہے تمہیں فیصلہ آج کے آج، جمہوریت ہو یا یہی گنڈا راج، بدل کے حالات دکھا جہاں کو، ہر روتی ماں کو بتا دو آیا تیرا بیٹا یہ جوان، جس کی جان پاکستان، جس کا پورا خاندان ہوا ایک کے بعد ایک شہید، پر دیکھو گے نہ میری آنکھوں میں کوئی ڈر، چاہے میرا کٹ جائے سر پر دور نہ رہوں گا میں عوام سے، بھوکے جو وہ سوئے تو سوؤں نہ میں آرام سے، پکارو مجھے نام سے، ہر مشکل میں دینا ہی ساتھ ہے کام میرا۔ بلاول بھٹو